ایک بھائی کا سوال ہے کہ اصحاب الفترہ کا معاملہ قبر میں کیسا ہوگا؟ اللہ اعلم، اس کو میں نہیں جانتا، لیکن علماء نے آخرت کے تعلق سے فرمایا ہے کہ ان کا آزمائش ہوگی، لیکن قاعدہ یہ ہے وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا، سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ پکڑ نہیں ہوگی، عذاب نہیں ہوگا. اصحاب الفترہ سے مراد یہ وہ لوگ ہیں جن کو نبی کی رسالت نہیں ملی، یعنی ایسے وقت میں وہ موجود تھے کہ جو اللہ کے رسول تھے اس زمانے سے پہلے جو آئے تھے، اس ان کی وہ پیغامات مٹ چکے تھے، ختم ہو گئے تھے، اور ان کے لیے کوئی خاص رسول نہیں بھیجا گیا، مبعوث نہیں کیا گیا. اس زمانے میں جو لوگ رہتے تھے تو ان کا کیا انجام ہوگا؟ تو میں نے یہ بتایا کہ امام القیم رحمہ اللہ نے اس میں 8 اقوال بیان کیے ہیں، ان کے ساتھ جو مشرکین کے بچے ہیں وہ بھی شامل ہیں، اصحاب الفترہ اور مشرکین کے بچے جو ہیں. وہ فرماتے ہیں جو قول راجح ہیں ان میں سے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ قائم کو آزمائے گا، پھر آزمانے کے بعد جو اس آزمائش میں کامیاب ہوگا جنت میں داخل ہوگا، جو اس آزمائش میں ناکام ہوگا وہ جہنم میں داخل ہوگا. اب قبر میں کیا معاملہ ہے؟ قاعدہ یہ ہے کہ پکڑ ہوگی، پکڑ نہیں ہوگی، لیکن آخرت میں یہ علماء کے اقوال موجود ہیں، واللہ اعلم.